व्यूअर्स वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी व्लॉग्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। जी शुक्र अल्लाह का, हम सब भी बिल्कुल ठीक है। अल्लाह ताला आपको और हमें अपने ज़मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। और इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और मामा ने आप लोगों के साथ एक टॉपिक पे बात करनी थी। कैसे आप? उम्मीद करते हैं कि आप ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का लाखों करोड़ों शुक्र, हम भी ठीक हैं। अल्लाह पाक आपको हमें अपनी खास रहमतों में रखे। तो जिस तरह आज जुमा है, अल्लाह पाक हम सबको ये जुमा मुबारक हो, आपको हमें। तो बस मैं एक छोटी सी बात आपसे शेयर करती हूँ इस दुआ के साथ। इसके बाद मैं करूँगी आपसे शेयरिंग, थोड़ी सी मैंने करनी है। तू लेके बोसा ओ जालियां दा, ओ जालियां करमां वालियां दा, ओ जालियां करमां वालियां दा, सवाल करके सवालियां दा, कमी दरूदो सलाम मेरा, सलाम मेरा। तो जो इसी दुआ के साथ अल्लाह ताला आपको और हमें मदीना मुनव्वरा देखने की तौफीक दे। अल्लाह पाक हमें वहाँ जुमरा करने की सादत नसीब फरमाए, हमारे गैब से वसीले बनाए। तो जी मैंने आपसे थोड़ी सी बात करनी थी कि मैं कल ना वीडियो देख रही थी मुदस्सर चौधरी की, तो जिसमें वो कह रहे थे कि मैं ना मुबश्शिर सिद्दीक से एक मेरी बात का तकाजा है कि तुम ना अपनी मतलब यूट्यूब से किसी बेवा को या किसी यतीम मस्कीन का हिस्सा रखो। दूसरा कोई भी छोटा यूट्यूबर आपको कहता है तो उसको शॉर्ट आउट दो या उसकी बात सुनो। तो जिस तरह वो कह रहे थे कि मैं तो एक छोटा सा यूट्यूबर हूँ, तो मेरे पास मतलब इतने सब्सक्राइबर भी नहीं, इतने व्यूज़ भी नहीं। देखे बेटे, आपने बात बहुत अच्छी की है। बड़ा यूट्यूबर या छोटा यूट्यूबर कोई भी नहीं है, इंसान बड़ा होना ज़रूरी है। जिस तरह आपने और यूके किचन व्लॉग वाली बच्ची है और पंजाबी मॉम की, जिस तरह उन्होंने कहा था कि जो लोग मुझे देखते हैं या पुराने मुझे देखने वाले हैं तो उनको पता होगा कि मैं अपने चैनल की जो है इनकम वो मैं मतलब कि गरीब लोगों में या जिनको उनका दिल करता है, जिसको वो अच्छा समझती हैं, वो मतलब खर्च करती हैं। बिल्कुल कभी ज़रूरत पड़ी तो मैं बताऊंगी, वो बिल्कुल ऐसे ही खर्च करती हैं। जिस तरह यूके किचन वाली बच्ची वो आवाज़ उठा रही है कि बिल्कुल अपने मतलब इन इनकम में से जिनको अल्लाह ताला ने ज़्यादा अच्छी इनकम दी हुई है तो वो किसी बेवा का यतीम मस्कीन का हक रखे। तो बिल्कुल मैं खुद, जिस तरह आपको पता है कि मैं पढ़ती हूँ मिलाद पाक, तो मैं जाती हूँ तो मेरा भी सबसे पहला यही दरस होता है कि आप यतीमों के सर पे हाथ रखें, किसी बेवा का सहारा बने। क्योंकि आपको पता है जिनके छोटे छोटे बच्चे होते हैं वो बेचारियों को दूसरी शादियां करनी पड़ जाती हैं। आगे शोहर की मर्जी है, वो उसके बच्चों को देखता है या नहीं देखता। फिर ऐसा होता है कि एक दो बच्चे पिछले होते हैं, फिर आगे दो तीन बच्चे हो गए तो फिर वो मतलब शोहर से ना बनी तो लड़ाइयाँ झगड़े और उस बेचारी औरत पे दो दो मतलब तरह के बच्चों का बोझ आ जाता है। तो अगर आप लोग उनका सहारा बने, किसी मतलब बेवा औरत का बच्चों की कफालत हो जाए तो हो सकता है उसको शादी आगे ना ही करनी पड़े और वो अपने बच्चों को संभाल ले। तो बिल्कुल ये बहुत ही अच्छी बात है। मैंने आप लोगों से कहा था मैंने कुछ और ही डिस्कस करनी थी, वो कल करूँगी इंशाल्लाह ताला मैं आप लोगों के साथ। तो बिल्कुल लैया की एक और स्टोरी, हाँ जी वो बताएंगे हम लोग आपको। हम लोग भी बस इधर यूट्यूब चैनल पे बैठे हुए हैं, हमें भी पता है। नहीं चुप करके बैठो। तो बिल्कुल जिस तरह अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है कि अपने से जो निचला तबका है उस पर नज़र रखो। जिस तरह आपको पता है मेरे हस्बैंड नहीं है, अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम दे। तो भी मेरे भी बच्चों पे ही मेरा घर है, लेकिन हर इंसान जो है ना अपने से छोटे बंदे को देखेगा ना तो अल्लाह ताला ज़रूर उसकी भी सुनेगा। मैं इन दोनों बच्चों पे बहुत खुश हूँ, बहुत राज़ी हूँ कि ये दूसरों की आवाज़ बन रहे। अल्लाह ताला इनके इस जज्बे को कबूल मंजूर फरमाए। तो मैंने भी आपको बताया था, जिस तरह परी ने बताया कि पिछले महीने उनकी 29 को मेरे मियाँ साहब की बरसी थी, तो हम लोगों ने फिर उसको नहीं तो हम लोगों ने मतलब मशवरा किया था, मेरी बेटी ने, मेरी बहू ने, मेरे बेटे ने, कि हम लोग क्या करें। मतलब आपको पता है जब रिश्तेदारों को भी बुलाते हैं, खाना शाना बनता है, खर्चा ही होता है। तो हम लोग आपस में यही बात बैठ के कर रहे थे कि हो सकता है किसी गरीब के ये काम आ जाए। तो वो पता नहीं कितनी दुआएं थे। तो मैं रात को क्योंकि आजकल इतनी महंगाई है, 1-1 रुपए और की जरूरत मेडिसिन होती इतनी है। महंगी है। तो
تو جیسا کہ آپ کو پتا ہے میری سسٹر بھی بیمار ہے, ان کو بھی انہوں نے اب بدھ کا ٹائم دے دیا نا جی انجیوگرافی کا, انجیوگرافی ان کی. لیکن اللہ پاک نے ان کو حیثیت دی ہوئی ہے, وہ علاج اپنا کروا سکتے ہیں. اللہ پاک سب کو اللہ اور پری ہمیں بہت ہی زیادہ تنگ کر رہی ہے کیونکہ جو چھوٹا بھائی ہے اور یہ دونوں ہے تو ماشاءاللہ وہ بڑا, تو بس اس نے بھی اس کے ساتھ برابر کے آڈے لگائے ہوتے ہیں اور لڑ جھگڑ رہے ہوتے ہیں, تو اس لیے مجھے تھوڑی سی ویڈیو کو کرنا پڑتا ہے. تو بالکل جو ہم نے پھر مشورہ کیا کہ کیا کرنا چاہیے ان پیسوں کا, تو پھر ہم نے یہی مشورہ کیا کہ جس طرح وہ کیا ہے شازیہ غفار, جی ہاں جی, اس کے ہسبینڈ بہت بیمار ہے, تو انہوں نے بہت ہی پریشان ہو کے رو کے مطلب میاں بیوی جب وہ اپنے بچوں کو لے کے گئی ہے تو بہت ہی روئی ہے اس کی. تو مطلب جس طرح وہ پریشان ہو رہی تھی, ان کی بیوی بھی پریشان ہو رہی تھی, وہ خود بھی پریشان ہو رہے تھے بڑا ہی, تو مجھے بس بہت ہی دکھ ہوا نا اور دل ہم کے. لوگ بھی مطلب دیکھا جائے تو اتنے امیر نہیں ہاں ہیں, جی بس ہماری بھی جتنی ہوگا مطلب حیثیت ہوگی اتنا انسان کرتا ہے. ہاں جی بالکل. تو میں نے کہا جس طرح وہ ادھر آئیں گے نا لاہور میں, جب ہاسپٹل میں آئیں گے تو پھر انشاءاللہ تعالی ہم جا کے ملیں گے. یہ میں وعدہ نہیں کرتی کہ میں بہت زیادہ دوں گی, جتنی میری استطاعت ہوئی انشاءاللہ تعالی ہم جا کے, کیونکہ کسی ایسے کام میں 1 روپیہ بھی ڈال دیں تو وہ بھی بہت ہوتا ہے, تو جتنا ہوگا انشاءاللہ تعالی ہم لوگ جا کے کریں گے. تو اللہ تعالیٰ بس ایسے کاموں میں سب کو شرکت کرنے کی توفیق دے. تو میرے میاں جب مطلب فوت ہوئے نا, اس سے 2 مہینے پہلے انہوں نے مجھے کہا کہ آپ نا ایسے کرو کہ کوئی بندہ ڈھونڈو جو کوئی مطلب بیوہ عورت ہو یا جس کے چھوٹے چھوٹے بچے ہوں, تو نہ اتنا کمانے والا ہو, تو چلو جتنی حیثیت ہوگی بندہ مہینے کا نا ان کو دے دیا کرتا ہے. تو ایسا ہوا کہ ابھی ہم لوگوں نے 1-2 مہینے دیا ہاں تھا, جی تو بس یہ ہوا کہ پھر اگلے مہینے میرے میاں خود فوت ہو گئے, تو ہمارے گھر میں خود پریشانی آ گئی. آپ یقین جانیے گا جتنا ہم لوگ رو رہے تھے نا, اتنا ہی وہ عورت جس کا انہوں نے ابھی خرچہ لگایا ہی تھا, تو وہ بھی ان کی میت کے پاس بیٹھی اتنا ہی رو رہی تھی کہ میرے بچوں کی قسمت کہ جس طرح انہوں نے میرا سہارا بنے تھے, تو اللہ تعالیٰ بس ان کو جنت الفردوس میں مقام دے. تو بالکل یہ اچھی چیزیں آپ کے گوائیاں بن کے ساتھ رہتی ہیں. تو پھر ایسا کوئی میرے پاس چانس نہیں رہا تھا, کیونکہ کمانے والا خود ہی چلا گیا, تو پھر بچہ تھا, اس کی وجہ سے پھر جتنا بھی اب میں نے بس ہم لوگوں نے یہی کیا کہ جتنا ہو سکے, بہت زیادہ تو نہ سے جتنا تھوڑا بہت کر سکتے ہیں. تو پھر یہی بات ہے کہ انسان کو بالکل آواز بننا چاہیے. اب ان دونوں بچوں کو اللہ تعالیٰ سلامت رکھے کہ یہ دوسروں کی آواز بنتے رہیں, چھوٹے یوٹیوبروں کی, یا ان کے مطلب وسیلے سے کوئی بھی جس طرح کوئی بتاتا ہے کہ کوئی بیوہ ہے یا کچھ بھی ہے, تو بالکل وہ اگر کہہ رہے ہیں تو مبشر کہہ رہے ہیں میں مبشر صدیق کی جب تک جان نہیں چھوڑوں گا, جب تک وہ اس چیز کی حامی نہیں بڑھتے. تو بیٹے یہ ہوتی ہیں دل سے باتیں, اگر وہ دل سے کر لیتے تو اللہ تعالیٰ راضی ہوتا ہے. اس طرح آپ کے کہنے سے پتہ نہیں وہ کرتے ہیں یا نہیں کرتے, تو بڑا یوٹیوبر کچھ بھی نہیں ہے, بڑے انسان ہونا بہت ضروری ہے. جو آپ جس طرح آپ نے لوگوں کی آواز بنے ہیں, آپ لوگوں کو اچھی بات بتا رہے ہیں, تو اللہ تعالیٰ آپ کے جو ہے اس بات کو صدقہ جاریہ رکھے. تو جی بالکل نئے ٹاپک کے ساتھ, نئی باتوں کے ساتھ کل آپ سے ملاقات کریں گے اور انشاءاللہ پری تعالیٰ. کو پڑا ہے ایک تھپڑ اور پری رو رہی ہے اس ٹائم, اس نے بہت ہی تنگ کیا ہوا ہے ہمیں. تو اور مطلب گھر میں کوئی اور تھا بھی نہیں کہ جس کے حوالے اس کو کر دیا جاتا کہ آپ تھوڑی دیر اس کو سنبھال لو, تب رو رہی ہے. یہ دیکھیں یہ رو رہی ہے, یہ اس لیے رو رہی ہے کہ مجھے موبائل چاہیے, اور میں نے اس کا موبائل بہت ہی کم کر دیا ہوا ہے, اس کو میں نہیں دیتی اب موبائل, کیونکہ پھر بچوں کی عادت چھڑوا دینی چاہیے ہوتی ہے. اور اب میں اس کو کہہ رہی ہوں کہ بس اپنے یہ اسٹڈی پہ توجہ دے, اور بکس اس کو لا کے دی ہوئی ہے, یہ پڑھتی ہے, اور وہ بھی میں اس کو قاعدہ کہوں گی آپ کو سنائے. تو چلے ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا دھیان رکھیے گا. اور یہ دیکھیں جی پری کی کار ہے, ہاں جی تو کیونکہ نعمان میرے پپا پاس تو لے کے خود آئے ہیں. موبائل نہیں ہے, ایک موبائل چھوٹے کے پاس ہے, وہ بھی ٹوٹا پھوٹا ہے, کہ اس کی پری کی ماما کے پاس ہے, تو پھر یہ ماموں کے ساتھ لڑائیاں کرتی ہے موبائل کے لیے, تو وہ جب آ جاتا وہ نہیں دیتا. میرا تو خود کا موبائل نہیں ہے, تو میں بھی ادھر ادھر سے کوئی ویڈیو دیکھ لیتی ہوں, تو بس اس لیے ابھی ہماری یہ تھوڑی سی, ہاں جی میں ماما بتا رہی میں امی سے موبائل کھینچ لیتی ہوں. ہاں کبھی میرے ہاتھ میں ہو تو یہ چھین لیتی ہے, بالکل مجھے تو یہ دیکھنے نہیں دیتی. تو جی چلے ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.